नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। सबसे पहले मैं अपना तारुफ़ करवाती हूँ। मेरा नाम कौसर यास्मीन अली है और मैं इल्म की इस वसी दुनिया में अब अल्लाह की रहमत और तौफीक से अपने चैनल फ़हमुल कुरान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप मेरी हौसला अफजाई करेंगे और इस पाकीज़ा सफ़र में मेरा साथ देंगे इंशाअल्लाह ताला उल अज़ीज़। और जैसा कि मेरे चैनल के नाम से ज़ाहिर हो रहा है फ़हमुल कुरान, तो फ़हम का लफ्ज़ नहायत जामे और बड़े वसी मानी रखता है। मुख्तलिफ़ अल्फाज में इसका मतलब है किसी चीज़ को समझना, उस पर गौर व फिक्र करना, तदब्बर करना और बात की तह तक पहुँचना वगैरह वगैरह। और सबसे पहले जब इसी लफ्ज़ पर गौर करते हैं तो अपने इर्द गिर्द कायनात की हर चीज़ एक बंधन और एक रिश्ते से जुड़ी हुई मिलती है और इस ताल्लुक़ और रिश्ते की वजह से हम पर कुछ फ़राइज़ और कुछ ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं और इसी की बिना पर हम एक दूसरे पर अपना हक़ जताते हैं। तो दो तरह के हकूक़ हैं, सबसे पहले हकूक़ अल्लाह और नंबर 2 हकूक़ इबाद। जब बात करते हैं हकूक़ अल्लाह की तो उसमें बुनियादी फ़राइज़ यानी नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज वगैरह आ जाते हैं और जिनको बजा लाना और उसके अता करदा हदायतनामा यानी कुरान करीम की हिफाजत और बका की कोशिश करना सबसे पहला और अव्वलीन फ़र्ज़ है। कुरान करीम का हक़ कैसे अदा किया जाए, ये सवाल पैदा हो जाता है। अगर हमें मालूम होगा तो हम ये फ़र्ज़ पूरा कर सकते हैं कि कुरान का हम पर क्या हक़ है। अगर हमने सारी ज़िंदगी ये जानने की कोशिश ही नहीं की, हमें अपने हकूक़ दूसरों पर याद रहे कि माँ बाप पर हमारा ये हक़ है, बहन भाइयों पर हमारे हकूक़ हैं, शौहर पर हक़ है, हर चीज़ से जिससे हमारा रिश्ता और तल्लुक़ है उस पर हमें अपने हकूक़ याद रहे, लेकिन इस हक़ को जानने की हमने कभी कोशिश ही नहीं की कि कुरान के हमारी तरफ क्या हकूक़ हैं और उनको हमने किस तरह पूरा करना है। तो आइए मालूम करें कि कुरान का हम पर क्या हक़ है और उसको हम किस तरीके से अदा कर सकते हैं। तो कुरान पाक के हम पर 5 हक़ हैं। नंबर 1, कुरान पाक को सही तजवीज़ से पढ़ना, यानी इसके मखारज का ख्याल रखना, इसकी हरकत पर गौर व फिक्र करना और इस कुरान पाक को ठहर ठहर कर तरतील के साथ अदा करना। नाजरा पढ़ते हैं तो एक एक हरफ पर हमें 10 नेकियां मिलती हैं, लेकिन अगर हम इन्हीं हरकत को गलत पढ़ते हैं, मारूफ की बजाय मजहूल पढ़ते हैं, तो नेकी की बजाय हराम गलती हो जाती है और गुनाह हो जाता है। तो सबसे पहला हक़ कुरान पाक का कि इसको खूब सजा संवार कर सही मखारिज के साथ इसकी अदायगी की जाए। नंबर 2, सही जब कुरान की अदायगी सही हो जाए और हम सही नाजरा पढ़ने लग जाएं तो खुद ब खुद दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि ये जाने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में मुखातिब किससे हैं, अल्लाह हमें क्या फरमा रहे हैं, अल्लाह हमसे क्या चाहते हैं। तो जब ये जज्बा और ख्वाहिश पैदा होती है तो फिर इंसान उसके मानी को समझता है और ये कुरान करीम का इंसान पर दूसरा हक़ है, यानी कि कुरान के मानी को समझना। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब नाजरा पढ़ते आ रहे थे अब तक, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, कि ये कुरान वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। लेकिन जब इसके मानी को समझा तो मज़ीद शौक़ पैदा हुआ ये जानने का कि देखें तो सही इस कुरान के अंदर
کیا ایسی بات ہے، کیا ایسی چیز ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے ہماری توجہ دلا دی آغاز قرآن کے اندر، کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں کہ اگر دل کو پاک صاف کر کے ہر طرح کے شکوک و شبہات سے اس قرآن سے جڑو گے تو تم اپنا مقصد حاصل کر سکو گے۔ تو یہ قرآن کا دوسرا حق ہوا۔ جب ہم نے اس کے معنی کو سمجھا، مزید آگے بڑھے، تو ہمارے دل میں اس کو کھوج لگانے کی خواہش پیدا ہوئی کہ جانے تو صحیح، اس کے گہرائی میں اترنے کے دل چاہا۔ اور قرآن ایک ایسا سمندر ہے کہ اس میں جتنی بار غوطہ لگاتے ہیں الحمدللہ ایک نیا موتی اٹھا کر لاتے ہیں۔ یہ ہر انسان کی اپنی کوشش پر منحصر ہوتا ہے کہ اس نے کتنا گہرا غوطہ لگایا، کس نیت سے غوطہ لگایا، اور اس نے کیا ڈھونڈنا چاہا۔ اور یہ قرآن کا ہم پر تیسرا حق ہے، یعنی کہ اس پر غور و فکر کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں ہمیں جھنجھوڑا کہ افلا یتدبرون القرآن، کیا تم قرآن پر غور و فکر نہیں کرتے ہو؟ اور یقین جانیے کہ جب قرآن کی اس آیت پر میں پہنچی تو قدم رک گئے، اور اس پر غور و فکر کیے بغیر پھر دوبارہ میں چل نہ سکی۔ اور یوں اس قرآن سے میرا رشتہ، میری محبت، میرا تعلق مضبوط ہوتا چلا گیا۔ قرآن کا تیسرا حق جب ادا کرنے کی کوشش کی، یعنی باتوں کی گہرائی میں پہنچنے کی کوشش کی، اس پر غور و فکر کیا، تو اللہ تعالیٰ نے میرا سینہ اس قرآن کے لیے کھولا۔ اور اللہ تعالیٰ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اس کا سینہ اس قرآن کے لیے، اپنے دین کے لیے کھول دیتے ہیں۔ سورہ الانعام میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بات سمجھا دی۔ کوشش ہم نے کرنی ہے، پہلا قدم ہم نے اٹھانا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس راستے پر آگے بڑھنے کی توفیق عطا کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز۔ اور ایسا ہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا کی، اور ایک ایک قدم بڑھاتے بڑھاتے میرے دل میں یہ تڑپ پیدا ہوئی کہ اب جو میں نے سیکھا ہے، جو قرآن نے مجھے سکھایا ہے، میرا رب جو مجھ سے چاہتا ہے میں اس پر عمل کروں۔ تو یہ قرآن کا چوتھا حق ہے کہ ہم اس پر عمل کریں۔ جب اللہ نے دل کھولا، اللہ کی رحمت ہوئی، تو قرآن پر عمل کرنا شروع کیا۔ پہلے ناظرہ پڑھتے تھے، اوپر سے گزر جاتا تھا، پھر جب معنی کو سمجھا تو غور و فکر کا شوق پیدا ہوا۔ جب غور و فکر کیا تو اللہ رب العزت نے عمل کی توفیق عطا فرمائی، اور دل کی حالت بدلتی چلی گئی۔ تو جب قرآن کا یہ چوتھا حق پورا کیا اور دل کی حالت کچھ بدلی، تو پھر اللہ کا انتہائی اہم حکم سامنے آ گیا کہ جب خود عمل کرنا شروع کر دو تو اس قرآن کو دوسروں میں پھیلاؤ۔ یہ قرآن کا پانچواں حق، تو یہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب سب سوچتے ہیں یا غور کرتے ہیں کہ قرآن کے یہ حقوق ہم نے پورے کس طرح کرنے ہیں۔ تو پہلا حق اس وقت پورا ہوگا جب ہم قرآن کو صحیح ادائیگی، صحیح مخارج اور حرکات کا حق ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے۔ ناظرہ کا ثواب تو ضرور ملتا ہے، ہر حرف پر 10 نیکیاں، لیکن جب ہم صحیح ادائیگی کے ساتھ ساتھ اس کے معنی کو سمجھتے ہیں تو اس قرآن پر غور و فکر کرنے کا شوق اور جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اور جیسے جیسے ہم قرآن پر غور و فکر کرتے جاتے ہیں تو اس کے اسرار اور رموز سمجھ میں آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جتنا جتنا ہم قرآن پر تدبر کرتے ہیں اتنا ہی ہمارے دل کی حالت بدلتی جاتی ہے۔ اور جب دل بدلتا ہے تو اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرماتے ہیں، اور ہمارے دل میں قرآن کو آگے پھیلانے کی لگن اور تڑپ پیدا ہوتی ہے۔ اگر ہم نے یہ 5 کام کر لیے تو قرآن روز جزا ہمارے حق میں گواہی دے گا، ورنہ باقی سب چیزوں کی طرح یہ قرآن بھی اپنا حق مانگے گا، اور روز جزا اس کا حق ادا کرنا مشکل ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان القرآن حجت لک او حجت علیک، کہ یہ قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت بنے گا یا تمہارے خلاف۔
حجت بن جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جس طرح ہم دوسروں سے اپنے حق مانگتے ہیں، قرآن کا حق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور امید ہے کہ قرآن کے حقوق جان کر سب کو خوشی ہوئی ہوگی اور آپ کو میرے ساتھ چلنا اچھا لگے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر ان معلومات کو شیئر اور لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔ شکریہ۔